अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नुमान भुट्टा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। नाज़रीन कराम, जैसा कि आपको मालूम है कि माह रमज़ान के आखिरी अयाम चल रहे हैं। आज 27 रमज़ान मुबारक की रात है, वो बबरकत रात है। लैलतुल क़द्र के हवाले से भी लोग जो है इस चीज़ पे बड़े उनको एक तजस्सुस होता है कि आज की रात जो है इबादत की जाएँ। और पूरे जहाँ पर भी मुसलमान हैं वो ज़्यादातर जो है वो ख़त्म कुरान के हवाले से भी तकरीबात होती हैं। तो ये जो बबरकत अयाम हैं और आखिरी अयाम है, एक तरफ तो मुसलमान जो है वो उनके दिल में एक बड़ा गम भी होता है कि माह रमज़ान हमसे जा रहा है हमारे से, और इबादत जो एक तशफ़ी होती है वो भी पूरी नहीं होती, और दिल करता है कि यही अयाम चलते रहें। बहरहाल वक्त जो है वो गुज़रता जाता है, और इस दफ़ा तो बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि जितना जल्दी ये माह रमज़ान गुज़रा है, अब ये पता नहीं क्या बात है, कितना जल्दी क्यों गुज़र रहा है। तो आज हम बात करेंगे, कुछ छोटे छोटे इश्यूज़ हैं। एक तो फ़ितराने के हवाले से, और लैलतुल क़द्र की हकीकत उसके हवाले से भी, और ख़ास तौर पर जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो ईद मनाने का तरीका है उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। तो हमारे साथ मुफ्ती इफ्तिखार अहमद साहब मौजूद हैं। हम इनसे गुफ्तगू करेंगे और ये छोटे छोटे जो है मसाइल इनसे जानने की कोशिश करेंगे। मुफ्ती साहब, मैं आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। थोड़ा सा बताएं कि एक तो हमारे जो ख़ास कर ये जो इलाका है यहाँ पर फ़ितराने के हवाले से, सदक़े के हवाले से बहुत सारे जो है वो एक मिथ बनी हुई होती है कि ये चीज़ होनी चाहिए, ये चीज़ होनी चाहिए। थोड़ा सा बताएं कि शरई तरीका जो है वो क्या है फ़ितराने का, ज़कात का और सदक़े का। थोड़ा सा इसको अपने वज़ाहत के साथ थोड़ा सा। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे तो पहले फ़ितराना के मुतालिक जो है, तो बाज़ लोग इसमें बड़ी गलत फ़हमी करते हैं। तो असल जो मुस्तहिकीन होते हैं फ़ितराने के, सदक़ात के और ज़कात के, तो हमारे मुआशरे में उन तक ये सदका खैरात और ये जो फ़ितराना है तो ये उन तक नहीं पहुंचाया जाता। और बाकी दूसरी जो गलत फ़हमी है, तो हमारे मुतालिक हर शरीयत ने बताया है जो 4 किस्म के हैं। एक है गंदम के हवाले से, तो तकरीबन जो हमारे अब इस एतबार से बन रहा है तकरीबन 250 रुपये बन रहा है। और दूसरा शरीयत ने बताया है वो जौ के एतबार से तकरीबन जिसका रेट है 440। और तीसरा है जो खजूर के एतबार से तकरीबन उसका रेट आजकल चल रहा है जो 1600 रुपये। और किशमिश के एतबार से तकरीबन 3000 रुपये बन रहे हैं। तो इस में अब शरीयत ने ये हुक्म दिया है कि जो मुतवस्सित लोग हैं वो गंदम के एतबार से सदका, ज़कात और फ़ितराना अदा करें। और जो दरमियाने के लोग हैं, जो कुछ अमीर हैं, दरमियाने से कुछ बढ़कर जो अमीर लोग हैं, तो वो जौ के एतबार से अदा करना चाहें, उनके एतबार से भी अदा करें। और किशमिश के एतबार से भी अब गलत फहमी ये पाई जा रही है कि हमने सिर्फ ही गंदम ही को क्या बना लिया है, मायार बना लिया कि उसी पर हम क्या करते हैं, सदका फ़ितराना अदा कर रहे हैं। हालांकि नहीं, बल्कि जो कुछ अमीर लोग हैं तो उनको चाहिए कि वो जो जौ के एतबार से हैं, किशमिश के एतबार से हैं, खजूर के एतबार से भी वो अदा करें। सही। अच्छा मुफ्ती साहब, थोड़ा सा ये भी बताएं कि मुस्तहिकीन कौन है, शरई तरीका क्या है ये ढूंढने का, उनको तलाश करने का, थोड़ा सा ये भी हाँ, बताएं। बाकी जो आपने ये सवाल किया कि अब कौन है मुस्तहिक लोग जाएंगे, तो असल में जो मुस्तहिक लोग हैं, पहले सबसे पहले जो रिश्तेदार हैं उनको दिया जाए सदका फ़ितर। क्योंकि अब जो रिश्तेदारों में से गुरबा और मसाकीन होंगे, आप अगर उनको देंगे ये, तो आपका 2 अजर मिलेंगे। एक तो ये है कि आपको सिला रहमी की वजह से आपके रिश्तेदार, आप उनके साथ सिला रहमी कर रहे हैं, और दूसरे वो जो आप रिश्तेदारों को देंगे तो आपको वो सदका फ़ितरा अदा करेंगे तो उनका भी सवाब आपको मिलेगा। और बाकी रिश्तेदारों में से कौन सवाल करते हैं कि किन किन को देनी चाहिए, तो इनमें से अगर आपका कोई रिश्तेदार हैं, भाई हैं, बहन है, शादीशुदा हैं, अगर उनका रिश्ता जो है वो गरीब घराने हुआ तो आप उनको भी दे सकते हैं। तो असल इस बारे में एक उसूल समझनी चाहिए। एक उसूल है कि वालिद और उससे जो ऊपर है दादा परदादा, इनको आप नहीं दे सकते ज़कात और फ़ितराना। और इसी तरह जो आपके बेटे हैं, पोते हैं, नीचे तक चलते जाओ, इनको भी आप नहीं दे सकते। और इसी तरह खावंद बीवी को नहीं दे सकते, और इस तरह बीवी खावंद को भी नहीं दे सकते। बाकी जो रिश्तेदार हैं उनमें से जिनको देना चाहें। अगर रिश्तेदारों में इस तरह कोई नहीं है, मौजूद नहीं है, गरीब और मिस्कीन, तो फिर जो है मदारस हैं वो भी इसके अहल हैं, क्योंकि वो दिन रात लगे होते हैं, कुरान की तालीम हासिल करते हैं, पढ़ा रहे होते हैं। तो फिर उनके बाद उनका हक़ है कि मदारस वालों को दिया जाए। हाँ, अगर आपके करीबी इलाके में कोई मदरसा नहीं है, हाँ, फिर इलाके में जो गरीब लोग होते हैं, मस्कीन लोग होते हैं, तो मालूम किया जाए
کسی ان کے جو پڑوسی ہوتے ہیں ان سے معلوم کیا جائے آیا کہ واقعتاً یہ مستحق ہے یا نہیں ہے. اگر واقعتاً میں وہ مستحق ہے تو ان کو تھوڑا دیا سا جائے. اس میں تھوڑا وضاحت اگر اس میں ہم مزید ڈیٹیل میں جائیں تو مستحق میں وہ کتنی مالی حیثیت ہے ایک شخص کی ہو تو اس کے اوپر جو ہے وہ فطرانہ لگتا ہے، تھوڑا سا یہ بھی شریعت نے بتایا کہ 52.5 تولہ چاندی یا اس کی قیمت کے برابر اگر اس کے پاس مالیت ہے تو پھر اس کے اوپر صدقہ فطر واجب ہے اور اس طرح اس کے اوپر زکوٰۃ بھی واجب ہے. صحیح. اچھا مفتی صاحب ایک لائلۃ القدر کے حوالے سے تھوڑی سی بتائیں کہ شرعی طور پر ظاہر ہے کہ ہر مسلمان کے اندر یہ تجسس ہوتا ہے کہ ہم اس کو تلاش کریں، عبادت کریں. تھوڑا سا بتائیں کہ یہ جو رات ہے آج کی ببرکت رات لائلۃ القدر کو تلاش کرنے کا صحیح طریقہ کیا ہے؟ ہاں، جو آپ نے یہ جو سوال کیا یہ بڑا اہم سوال کیا ليلۃ القدر کے متعلق. اب ہمیں یہ اس میں بھی غلط فہمی پائی جا رہی ہے کہ ہم جو ليلۃ القدر ہے صرف 27 کی رات کو ہے، حالانکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو آ کر جبرائیل علیہ السلام نے بتایا کہ آپ جو آخری عشر ہے اس میں جو طاق راتیں ہیں 21، 23، 25، 27 اور 29 تو ان میں آپ کیا کریں آخری عشر میں ليلۃ القدر کو ڈھونڈیں. تو ليلۃ القدر کے جو متعلق سوال کیا کہ اس کو ہم کیسے ڈھونڈیں، تو یہ تو ہے ذوق کی بات ہوتی ہے. آپ اللہ کی جتنی عبادت کریں گے، چونکہ یہ رمضان المبارک کا مہینہ ہے، برکت والا مہینہ ہے، تو ہم اس میں اللہ کی جتنی زیادہ عبادت کریں گے. اب جو ہے نا یہ لوگ کہتے ہیں کہ ہم دیکھیں گے یہاں پر روشنی ہوگی، نہیں ایسی کوئی چیز نہیں. اگر دیکھ لی پھر تو ٹھیک ہے، اگر نہیں دیکھی تو یہ دیکھنا کوئی ضروری نہیں ہے کہ آپ نظر آ جائیں. ہاں تو آپ یہ راتیں جاگیں، اللہ کی عبادت کریں تو اللہ تعالیٰ ان کے برکات آپ کو نصیب فرمائیں گے اور اللہ تعالیٰ ان راتوں میں آپ کی دعاؤں کو قبول فرمائیں گے. اچھا مفتی صاحب اعتکاف کے حوالے سے جس طرح ظاہر ہے کہ آخری 10 عشرہ جو ہوتا ہے اعتکاف میں لوگ بیٹھتے ہیں، تو ابھی 3 دن کے لیے بھی لوگ بیٹھتے ہیں، تھوڑا سا اس کی اہمیت بھی بتائیں جو لوگ اس چیز سے استفادہ نہیں حاصل کر سکے. آگے جو 2-3 دن ہیں اس میں اعتکاف پر بیٹھ جائیں، اس کی کیا اصل میں جو ہے نا اعتکاف کی قسمیں ہیں، ایک ہے واجب اعتکاف، ایک ہے سنت اعتکاف اور ایک ہے نفل اعتکاف. تو واجب اعتکاف تو یہ ہے کہ آپ کسی نے نظر مان لی کہ اگر میرا فلاں کام ہو گیا تو پھر میں اعتکاف میں اتنے سال اتنے دن میں اعتکاف بیٹھوں گا، تو اب اس کے لیے بیٹھنا ضروری ہے کہ وہ اتنے دن اتنے سال وہ بیٹھے گا. اور ایک ہے سنت اعتکاف، جیسے کہ ہمارے ہاں آخری 10 دنوں میں بیٹھتے ہیں، تو یہ سنت اعتکاف ہے. تو اس کے ساتھ ساتھ روزہ کا ہونا بھی ضروری ہے، تو بغیر روزے کے اعتکاف نہیں ہوگا. اور ایک ہوتا ہے نفل اعتکاف. نفل اعتکاف میں تو شریعت کا حکم یہ ہے کہ آپ جیسے اگر مسجد کے لیے داخل ہوں، مسجد کے لیے جائیں، تو آپ یہ نیت کیا کریں کہ میں اعتکاف کی نیت سے مسجد میں جتنی دیر رہوں گا میں اعتکاف کی نیت سے ہوں گا. اب اگر نفل اعتکاف میں آدمی 2 دن بیٹھے، 3 دن بیٹھے تو آدمی اللہ تعالیٰ اس کو وہ ثواب عطا فرمائیں گے. اچھا اس کے علاوہ ایک ظاہر ہے کہ دنیا دار لوگ ہیں، عید کا جو منانے کا طریقہ کار ہے ہمارے دماغ میں تو ایک چیز آتی ہے کہ نئے کپڑے، نئے جوتا اور بس یہی عید ہے. تھوڑا سا بتائیں کہ عید منانے کا شرعی طریقہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے منائی عید؟ تو اصل میں اس کے بارے میں آپ کو سنت کی تعریف سمجھاتا ہوں کہ سنت کہتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہو اور پسند بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ہو، کہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے طریقہ اختیار کیا تو ایسا طریقہ پھر ہو کہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے تو طریقہ بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم والے اختیار کریں گے. اب عید جو ہم مناتے ہیں یہاں پر دیکھتے ہیں بازاروں میں ڈھول ڈمکے، تو یہ شریعت کے خلاف ہیں. تو اصل میں جو شریعت نے بتائی ہے خوشی منانے کی اجازت دی ہے، تو ایسی خوشی ہو جو شریعت کے مطابق ہو، شریعت نے اس کو جائز بھی قرار دیا ہو. اب ہمارے معاشرے میں ان کو نہیں دے سکتے، چاہے جائز ہے ناجائز ہے، ہم خوشی مناتے ہیں، ڈھول ڈمکے بجاتے ہیں. حالانکہ یہ اس رات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب کوئی عید کے نماز پڑھنے کے لیے آتا ہے تو جب واپس جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے سارے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں. تو اب خوشی بھی ہم منائیں لیکن ایسی منائیں کہ جو شریعت نے بھی ہمیں اجازت دی ہو. بہت شکریہ مفتی صاحب، آپ سے جو نشست ہوئی ہے بہت سارا ہمارے جو ناظرین ہیں ان کو بھی بہت زیادہ اس سے مستفید ہوں گے. ناظرین کرام، مفتی افتخار احمد صاحب نے ہمارے تمام جو شبہات ہمیں تھے یا ہمارے مسائل جو تھے اس کے اوپر ایک بھرپور روشنی ڈالی ہے، اعتکاف کے حوالے سے، نفل اعتکاف کے حوالے سے، فطرانے کے حوالے سے اور عید منانے کا جو خاص کر طریقہ شرعی طریقہ ہے اس حوالے سے. تو میں آپ تمام دوستوں کو مفتی صاحب کا ایک چینل ہے مفتی حضرت مولانا افتخار احمد، ان کا چینل ہے آفیشیل، اس کو بھی سبسکرائب کریں، ان کو سپورٹ بھی کریں. اور انشاءاللہ تعالی ہم وقتاً فوقتاً مفتی صاحب سے وقت بھی لیتے رہیں گے اور جتنے ایشوز ہوتے ہیں اس کو بھی اوپر بھی بات کریں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.